لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. حسنا سؤال حجی کے تعلق سے ہے کہ ایک باپ ہے جو مسکین ہے، کسی طریقے سے گزر بسر ہوا بچوں کی تربیت کی، ایک بیٹا ہے جو اپنے طرف سے کاروبار نہیں بھی لگا اور کافی سارے جائیداد کا وہ مالک ہو چکا ہے، ایسے صورت میں کیا اس بیٹے کے اوپر اپنے والدین کو حج کرانا فرض ہے یا یہ کہ باپ کے اوپر فرض ہے کہ اپنے باپ اپنے بیٹے کی پراپرٹی سے مطالبہ کرے کہ آپ مجھے پیسہ دیجئے اور مجھے حج کرنے کے لیے جانا؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، اللہ بچوں کے مال میں وصیت کرتا ہے، اس کا مال بولے بچوں کے مال، اس کے لیے وصیت کرتا ہے، والدین کے لیے وصیت کرتا ہے، مال بچے کا ہے، وصیت کی جا رہی ہے والدین کے لیے۔ اگر ہم اپنے ذہنوں میں تھوڑی سی کشادگی لائیں تو یہ بات ہم اتار سکتے ہیں آسانی کے ساتھ کہ والدین کی پراپرٹی الگ ہوتی ہے، بچوں کی پراپرٹی الگ ہوتی ہے، اسی طریقے سے گھر کی جو خواتین ہیں ان کی پراپرٹی الگ ہوتی ہے، ہر ایک کی اپنی اپنی ملکیت ہے، تبھی جا کر کے اس طرح کی وصیتوں کا معاملہ صحیح طور پر سمجھا جا سکے گا۔ اگر سارے بچوں کی پراپرٹی والدین کی ملکیت بن جائے پھر یہ وصیت بے معنی ہو کر کے رہ جائے گی۔ اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو ایک واقعہ چھوٹا سا آپ کے سامنے حضرت زینب کا، جو کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لاتی ہیں، واقعہ بڑا مشہور ہے۔ کیا میں اپنے شوہر پر صدقہ کر سکتی ہوں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ تمہیں دوہرا اجر ملے گا، ایک تو صدقے کا اور دوسرا رشتے داری کا، صلہ رحمی کا، کہ آپ نے صلہ رحمی کا حق ادا کرنے کی کوشش کی اس کا اجر ملے گا، اور دوسرا صدقہ کسی کو بھی آپ دے سکتے تھے، آپ نے سب سے قریب ترین انسان کو دیا، اس کا بھی اللہ رب العالمین آپ کو اجر دے گا۔ دوہرے اجر کا مستحق انسان بنتا ہے اگر قریب ترین لوگوں کا خیال کرتا ہے۔ تو بیوی کی پراپرٹی الگ ہوئی، شوہر کی الگ ہوئی، بیوی کے مال میں زکات نکل رہا ہے اور شوہر اس زکات کا حقدار بن رہا ہے۔ ایک گھر کے اندر یہ تصور اگر ہندوستان کے رہنے والے لوگ کر سکیں تو یقیناً اس مسئلے کو اچھی طریقے سے سمجھا جا سکتا ہے جو ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا گیا۔ بچوں کی جو پراپرٹی ہے یہ والدین کی پراپرٹی نہیں ہے، بحیثیت ملکیت ہے۔ جس بچے نے اس پراپرٹی کو حاصل کیا ہے، کمایا ہے، ملکیت صرف اس بچے کی ہے۔ والدین کو اللہ نے یہ حق دیا ہے کہ اس ملکیت میں سے جو چاہیں لے سکتے ہیں، استفادہ کر سکتے ہیں۔ انت و مالک لابی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا تو اور تمہارا مال تمہارے باپ کا ہے۔ لابی کے نام کے بارے میں لوگوں نے اختلاف کیا کہ یہ نام کس معنی میں ہے، کیونکہ دو معنی میں یہ آتا ہے، ایک لام تملیک اور دوسرا لام انتفاع، یعنی ملکیت باپ کی ہو جائے گی اگر بیٹے نے کمایا، یا ملکیت بیٹے ہی کی رہے گی مگر باپ اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، یہی دوسرا معنی راجح ہے، کیونکہ آیت سے ٹکرانے والی بات صحیح نہیں ہو سکتی۔ تو لام یہاں لام انتفاع ہے، نہ کہ لام
ہوگی. والدین بچوں کے مال سے جس قدر چاہیں فائدہ اٹھا سکتے ہیں, اس کے لیے اجازت ضروری نہیں ہے. کہ بچوں کی اجازت ہو تو فائدہ اٹھائیں, اجازت نہ ہو تو فائدہ نہیں. اللہ رب العالمین نے اجازت دے دی ہے, ان کے لیے حلال ہے. لیکن ملکیت کس کی ہے؟ ملکیت بچے ہی کی ہے. اور اگر کوئی انسان مالک ہو جاتا ہے اتنے مال کا کہ مکہ مکرمہ جا کر واپس آ سکے اور گھر کے اخراجات بھی میسر ہوں, تو اس کے اوپر فرض ہے. معلوم یہ ہوا کہ اگر کسی والد یا والدہ کے پاس اتنی ملکیت نہیں ہے کہ وہ جا کر واپس آ سکتے ہوں تو ان پر حج فرض نہیں ہے. لیکن مسنون ہے بچوں کے لیے, بہتر ہے بچوں کے لیے کہ اگر اللہ نے انہیں دیا ہوا ہے تو بڑی نیکیوں میں سے یہ ہے, احسان و سلوک کا ایک عظیم باب ہے کہ وہ اپنے فریضے کو اور والدین کے لیے بحیثیت نفلی حج کے یہ ان کے لیے قدم اٹھا سکتے ہیں. کہ اگر یہ نفلی کام اگر وہ کرنا چاہیں, استحبابی کام کرنا چاہیں اور بچے, تو یہ احسان و سلوک کا ایک عظیم باب ہو. تو بچے اگر اپنا حج کرتے ہیں تو یہ ان کے اوپر کا فریضہ ہے جو ادا ہو رہا ہے, اور اگر والدین کو کراتے ہیں وہ, تو ایک عظیم احسان ہوگا جو اپنے والدین کی تئیں وہ کریں گے. لیکن ایسا کرنا ان والدین پر فرض نہیں ہے. بچوں پر جو چیز فرض ہے وہ زندگی گزارنے والے کام, جیسے کھانا, پانی, لباس اور رہائش, جو زندگی کو باقی رکھنے والے امور ہیں, یہ بچوں پر واجب ہیں کہ والدین کے لیے اتنا خرچ کریں. اس لیے زکوٰۃ کا معاملہ اور حج کا معاملہ, اگر ان کی اپنی ملکیت نہیں ہے کہ وہ اتنا کام انجام دے سکتے ہوں اپنی ملکیت سے, تو فرض نہیں ہے. لیکن دوسرا اگر مدد کر رہا ہے, وہ خواہ اپنا بچہ ہی کیوں نہ ہو, تو حج وہ کریں گے اور ان کا حج صحیح. لبيك اللهم لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك, إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.